बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बुज़ुर्गों, अज़ीज़ों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कादिर करीम गफ़ूर रहीम है और रब्बिल आलमीन है। इंसान को अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया। मेरी इबादत कर, मेरा ज़िक्र कर, मेरी तारीफ़ कर और मेरी फ़िक्र कर, और आखिरत की फ़िक्र कर, दुनिया की फ़िक्र न कर। क्यों कि दुनिया तूने छोड़नी है और मेरी तरफ तूने लौट कर आना है। और मेरा ज़िक्र करेगा, मेरी इबादत करेगा, मेरा शुक्र करेगा, मेरा तकवा इख्तियार करेगा, तो मैं आखिरत में तुझे जन्नत अता करूँगा, जो कहीं ज़्यादा अच्छी चीज़ है। जन्नत दुनिया से बहुत ज़्यादा है कि इंसान की वहाँ तक सोच भी नहीं जाती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये हुक्म फरमाया है कि मेरी इबादत कर और साथ ही अपनी रोज़ी भी तलाश कर। और ये नहीं है कि तू रोज़ी के पीछे लगा रहे और मेरी इबादत को भूल जाए, मेरा तकवा इख्तियार करना छोड़ दें, मेरी तरफ तो जो छोड़ दें और दुनिया ही का वो कर रह जाए और दुनिया का ही माल इकट्ठा करना शुरू कर दें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये हुक्म फरमाया है कि तू दुनिया का माल कमा, जो लज़्ज़तें मैंने तुझे अता की हैं, जो नेमतें मैंने तुझे अता की हैं, उनसे तू भरपूर फ़ायदा उठा, अच्छी ज़िंदगी गुजार, अमन वाली ज़िंदगी गुजार, वालिदैन का ख्याल कर, फरमादारी कर, रिश्तेदारों का ख्याल कर, फरमादारी कर, मखलूक़ खुदा पर एहसान कर, और जो माल तुझे मैंने दिया है वो मेरे रास्ते में खर्च कर। ये अल्लाह ने कहीं नहीं हुक्म फरमाया कि तू माल ना कमा। सिर्फ माल कमा और मेरी इबादत कर। ये जो तेरा माल है ये मेरी इबादत के आड़े ना आने दे, ये अल्लाह ने हुक्म फरमाया। ये अल्लाह ने हुक्म नहीं इंसान को फरमाया कि दुनिया में तू जा और बिल्कुल फ़कीर बन के रहो, न खा न पी, न पैसे जमा कर, न कुछ और कर, बस हाथ पर हाथ बैठे तू मस्जिद में बैठा रहो। नहीं, यह अल्लाह ने नहीं फरमाया। अल्लाह ने यह फरमाया कि 5 वक्त तू मेरे घर में आ, 5 वक्त की नमाज पाजमात अदा कर, और जो ख्वातीन हैं वो घर में मेरी याद में मसरूफ़ रहें, अपना काम भी करें और मेरा ज़िक्र भी करें, और 5 वक्त की नमाज पढ़ें। कलमा, हज, ज़कात, नमाज, रोज़ा, इन पर सख्ती से पाबंदी करें। ये अल्लाह ने कभी नहीं फरमाया कि ऐ इंसान कि तू दुनिया में जाके हलाल तरीके से अपना माल ना कमा। हलाल तरीके से जितना भी कमाया जा सकता है तुम कमाओ और अल्लाह की राह में खर्च करो, अपने आप पर खर्च करो, बीवी बच्चों पर खर्च करो, वालिदैन पर खर्च करो, रिश्तेदारों पर खर्च करो, और मखलूक़ खुदा पर खर्च करो, एहसान करो, और इस माल को अल्लाह की इबादत के आड़े ना आने दो। जब अल्लाह की इबादत का टाइम आ जाए, नमाज का टाइम आ जाए, तो सब छोड़ छड़ा कर मस्जिद में चले जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो हलाल तरीके से माल कमाता है और अपने वालिदैन पर, बीवी बच्चों पर और रिश्तेदारों पर और मखलूक़ खुदा पर खर्च करता है, उससे अच्छा कोई इंसान नहीं। जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है उसको अल्लाह रिज़्क़ देता है, और वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, मखलूक़ खुदा की भलाई के लिए खर्च करता है, भूखों को खाना खिलाता है, नंगों को कपड़े पहनाता है, और जो पाँव से नंगे हैं उनको जूते पहनाता है, और बेवों यतीमों का ख्याल रखता है, वो सबसे अच्छा इंसान है जिसका इखलाक अच्छा है, और जिसके पास माल है वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है। अल्लाह ने माल कमाने से मना नहीं फरमाया, अल्लाह ने नेमतें हासिल करने से मना नहीं फरमाया। आप देखें, आप अपने घर का अगर फ़िक्र नहीं करेंगे तो कौन करेगा? अल्लाह ने ये हुक्म दिया है कि अपने घर का फ़िक्र कर, मेरी इबादत कर, मेरा फ़िक्र कर, अपना भी फ़िक्र कर, अपनी सेहत का फ़िक्र कर, अपने रिज़्क़ का फ़िक्र कर, हर चीज़ का फ़िक्र कर। मगर
ہر چیز کو میری عبادت کے آڑے نہ آنے دے. تو میری عبادت کر، اپنا رزق بھی کما اور میری عبادت بھی کر. یہ اللہ نے کبھی نہیں کہا کہ تو صرف میری عبادت کر اور رزق نہ کما. حلال طریقے سے کما، حرام طریقے سے نہ کما. اچھا کھا، اچھا پی، اچھا پہن، صاف ستھرا رہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صفائی نصب ایمان ہے. یہ اللہ نے کبھی نہیں حکم دیا، نہ اس کے رسول نے حکم دیا کہ تو گندا رہے. نہ، حسب معمول بہترین سونے کپڑے پہن، حلال کے پہن، اپنے کمائے ہوئے رزق سے پہن، اور حرام کے پیسے سے کپڑے نہ پہن. انسان دنیا میں کس لیے اللہ نے بھیجا؟ اسی لیے بھیجا کہ تو میری عبادت کر اور بہترین سونی زندگی گزار کے میری طرف لوٹا. امن پسات، امن پیدا کر، وسعت پیدا نہ کر. سب سے اچھا انسان وہ ہے جس کا اخلاق اچھا ہے اور دنیا میں امن پیدا کرتا ہے، اور سب سے برا انسان وہ ہے جو دنیا میں بد امنی پھیلاتا ہے. اللہ نے کہا، اللہ نے حکم دیا ہے کہ اے انسان تو میری عبادت کر، میرا ذکر کر، میری تعریف کر، اپنا مال بھی کما، حلال طریقے سے رزق کما اور بہترین طریقے سے سیکھا. یہ نہیں ہے کہ ایک روٹی، 2 روٹیاں گھر میں ضرورت ہیں تو آپ 50 پکا لیں. یہ گناہ ہے. اور اتنا مال ضائع کر دیں کہ دنیا اور کہے کہ یار ہنگائی اور باٹا کھلائی. یہ کام نہیں. مخلوق خدا پر جتنا مرضی خرچ کر، مخلوق خدا پر جتنا مرضی خرچ کر، اللہ کے راستے میں جتنا مرضی دے، یہ تیرا قبول ہوگا. مگر دکھلاوا نہ کر. یہ نہ کہے کہ مجھے واہ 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 ہو جائے کہ فلانے کے پاس بڑے پیسے ہیں وہ خرچ کر. اس سے بچ، دکھلاوے سے بچ. جب بھی مال اللہ کے راستے میں خرچ کریں تو 2 رکعت نفل نماز توبہ پڑھ لیا کر. یا اللہ اگر مجھ سے کوئی غلطی کوتاہی ہو جائے تیرے راستے میں دینے سے تو مجھے معاف فرما. یا اللہ مجھے معاف فرما. یا اللہ میں نے تیرا تقوی اختیار کیا، تجھ پر بھروسہ کیا، تو نے مجھے پیدا کیا، تو نے ہی مجھے رزق دیا، تو ہی مجھے موت دے گا اور میں تیری طرف ہی لوٹ کر آؤں گا. یا اللہ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوگی، کوئی کوتاہی ہوگی تو میں اس کی معافی چاہتا ہوں. یا اللہ تو نے مجھے رزق دیا، میں تیرے راستے میں خرچ کر رہا ہوں. تو کوئی پھر دکھلاوا نہیں ہے. جتنا مرضی خرچ کر اللہ کے راستے میں، جتنی مرضی دیگیں پکا، جتنے مرضی دان ذبح کر، گائے ذبح کر، بکریاں ذبح کر، اونٹ ذبح کر، مرغا دے اللہ کے راستے میں، مگر ہو حلال کا، حرام کا نہ ہو. کسی کا حق نہ کھا، بدفعلی نہ کر، جھوٹ نہ بول، شراب نہ پی، جوا نہ کھیل، مخلوق خدا پر ظلم نہ کر، والدین کی نافرمانی نہ کر، رشتہ داروں سے قطع رحمی نہ کر، مخلوق خدا پر احسان کر، ہر نیکی کے کام کر، بدی سے رکا رہو، پرہیز کر، نیکی کے کام کر. یہی حکم اللہ اور اللہ کے رسول نے دیا ہے. یہ ویسے لام کاف مارتے ہیں کہ یہ بالکل ہی جناب ککھ نہ لاؤ، نہ کھاؤ، نہ پیو، نہ فکر کرو. نہ، اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ حلال طریقے سے کما. جو نعمتیں میں نے تجھے دی ہیں ان سے بھرپور فائدہ اٹھا، مگر ان نعمتوں کو میری عبادت کے آڑے نہ آنے دے. باقی کوئی اللہ تعالیٰ نے یہ حکم نہیں دیا کہ مکان اچھے نہ بنا، رہن سہن اچھا نہ کر، کھان پین اچھا نہ کر. انسان اور کس مقصد کے لیے آیا؟ اللہ کی عبادت کے لیے آیا اور کھانے پینے کے لیے آیا. یہ نہیں ہے کہ کھانے پینے میں ہی لگا رہے اور اللہ کی عبادت نہ کرے. سر فرسٹ اللہ کی عبادت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں بھی اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہوں، تم بھی اللہ کا تقوی اختیار کرو. میں بھی اللہ کی عبادت کرتا ہوں، تم بھی اللہ کی عبادت کرو. میں بھی اللہ سے مانگتا ہوں، تم بھی اللہ سے مانگو. ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرنا، تو پھر اس میں کوئی دخلاوا نہیں ہے، کوئی شرک نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. ہر کام اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بھی کام کرتے ہو، اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا مرنا جینا، اللہ کی رضا کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر.
یہی حکم اللہ اور اللہ کے رسول نے دیا ہے کہ جو بھی کام کرنا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے۔ اگر بھائی جان میرے منہ سے جذبات میں سے کوئی چیز ایسی ویسی نکل گئی، یا میں کوئی لفظ ادا نہ کر سکا، یا میں کوئی بات سمجھا نہ سکا، تو میں اس کے لیے بے حد معذرت خواہ ہوں، بے حد معذرت خواہ ہوں، بے حد معذرت خواہ ہوں۔ انسانی ناتا ہونے کی وجہ سے انسان بھول بھی سکتا ہے، منہ سے کوئی چیز نکل بھی سکتی ہے، زبان پھسل بھی سکتی ہے۔ تو جو کیسٹ میری حاضرین سنے لوگ، وہ مجھے معاف کر دیں۔ سیدھا راستہ وہی ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول نے بتایا، باقی سب راستے ٹیڑھے ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں۔ پھر پھرا کے جنت میں عقل مند، سیاڑا اور سیدھے راستے پر وہی شخص ہے یقیناً جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزار کر اس دنیا فانی سے چلا جاتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔